वेलकम बैक ख़वातीन और हज़रात। और अर्ज किया है कि अस्पताल नहीं जाऊंगा, अस्पताल नहीं जाऊंगा क्योंकि कौन कह रहे हैं? ये जनाब कह रहे हैं साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब। दोबारा से बोलिए। अस्पताल नहीं जाऊंगा, ये साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब कह रहे हैं। जनाब साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ को कौन सी बीमारी लाहक है? तिब्बी रिपोर्ट्स कुछ कहती हैं और कहानी कुछ सुनने को मिलती है। नवाज शरीफ की बीमारी दिल से शुरू हुई और अब बात गुर्दों तक की खराबी तक आ पहुंची है। मरियम नवाज पहले ट्वीट करती रहीं, उनके वालिद को दिल का आर्जा है जिसका इलाज नहीं कराया जा रहा। उन्हें ये भी शिकवा रहा है कि हुकूमत उनकी मुलाकात भी नहीं करा रही। और फिर आया मरियम नवाज का नया ट्वीट जिसमें कहा गया कि नवाज शरीफ को गुर्दे का मर्ज लाहक है जो 3रे दर्जे पर आ चुका है और उनके गुर्दे में पथरी है। साथ ही ये भी कहा गया कि नवाज शरीफ की तिब्बी रिपोर्ट्स में गड़बड़ है। उनके टेस्ट जिस लैब से कराए गए उसकी वेबसाइट को हैक किया गया, जिस पर रद्द अमल देते हुए लैब इंतजामिया का कहना था कि वाकई की तहकीकात की जा रही हैं और इसकी इत्तला FIA के साइबर क्राइम विंग को दे दी गई है। और इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वजीर सेहत पंजाब मोहतरमा यास्मीन राशिद साहिबा। मैडम वेलकम टू बाखबर सवेरा, थैंक यू फॉर योर टाइम। ये बताइएगा कि मरियम नवाज ने वो जो रिपोर्ट ट्वीट की है कि मियां साहब को गुर्दों का मर्ज 3री स्टेज पे पहुंच चुका है और क्रिएटिनिन का लेवल उनका काफी बढ़ गया है और वो मुसलसल तकलीफ में है, क्या टेस्ट की रिपोर्ट्स के मुताबिक ये वाकई इतनी तशवीशनाक बात है? कल मेरे पास वो सारी सामने रिपोर्ट आई, बल्कि मैंने रिपोर्ट को बड़ी डिटेल में आज एग्जामिन करने के बाद मैंने अंदाज़ा लगाया कि जो बात ये कह रही हैं वो गलत है। वजह यह है कि ये रिपोर्ट इतनी तशवीशनाक इसलिए नहीं है कि अगर मैं देखूं तो जो इनका ब्लड यूरिया है वो जनवरी के महीने के अंदर 70 था और बल्कि अब कम होकर 62 पे आ गया। और जहां तक सीरम क्रेटिनिन है जो कि एक्चुअली एक बहुत अहम टेस्ट है जो रीनल फंक्शन का जिसको हम टेस्ट कहते हैं, उस टेस्ट की अगर आप रिपोर्ट देखें तो अगर नॉर्मल अपर लिमिट जो है 1.25 है तो इनकी 1.52 आई है। इसलिए इसको किसी तरीके से भी आप 3रे स्टेज का मर्ज नहीं कह सकते। सही। और ये बात मेरा ख्याल है सिर्फ मेरी से नहीं, आपसे नहीं, आप किसी को भी ये रिपोर्ट दिखा दीजिए तो आपको ये बताएंगे, किसी यूरोलॉजिस्ट को भी दिखाएंगे तो वो कहेंगे कि ये ऐसी परेशान कौन रिपोर्ट नहीं है। जहाँ तक इनके गुर्दे का मसला है, ये बात आपको पता होनी चाहिए कि वो शुगर के मरीज़ हैं और शुगर का अगर कंट्रोल ना हो शुगर तो उसका असर जो है गुर्दों के ऊपर पड़ना शुरू हो जाता है। और फिर जो पथरी का भी जिक्र है इनके जो अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट पे, तो ये सारी चीज़ें डाल के ये इस किस्म की जो रिपोर्ट है दिस इज़ बट एक्सपेक्टेड, लेकिन मैं इसको तशवीशनाक रिपोर्ट नहीं कहूँगी और परेशानी वाली भी रिपोर्ट नहीं कहूँगी और किसी तरीके से भी इसको स्टेज 3 की किडनी डिजीज़ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये है कि उनकी तसल्ली के लिए अगर वो चाहते हैं। अच्छा यास्मीन साहिबा ये कहिएगा क्योंकि कल सोशल पे ये भी चलता रहा है कि जो रिपोर्ट्स आई हैं ये टेम्पर्ड रिपोर्ट्स हैं और स्पेशली फिर हैशटैग भी चल रहा था कि बैन किया जाए और उसके खिलाफ चुगताई लाइफ के खिलाफ एक्शन लिया जाए। अगर ये टेम्पर्ड भी रिपोर्ट्स हैं तो क्या इस रिपोर्ट में कोई भी ऐसी चीज़ आपको नज़र आती है जिसको देख के आप ये बोलें कि उनकी हालत जो है उसको सीरियस लेना चाहिए, कोई क्रिटिकल सिचुएशन में वो? देखिए जी, सबसे इम्पोर्टेंट ये चीज़ है जो असल हैकिंग हुई इस रिपोर्ट के, जिसके बारे में मेरा ख्याल है ये बात जो है आगे बढ़ती चली गई। ये बात आज कल सुबह मुझसे पूछी गई थी वहाँ वो जो हमारी इज्तिमाई शादियाँ थी इनकी मिनहाजुल कुरान पे, तो उस वक्त मैंने बताया था कि एक बाकायदा हैकिंग की गई थी इस रिपोर्ट के और एक उसके ऊपर मैसेज लिख दिया गया था जिसमें कहा था कि आप हमारे पैसे वापस कर दो और वापस जाना चाहते हैं। जब आप एक दफ़ा एक रिपोर्ट हैक कर दें तो उस रिपोर्ट की सारी रिपोर्ट ही तब्दील की जा सकती है। एनीथिंग कैन बी डन ऑन इट। जो गलत काम हुआ उनके फैमिली वालों से कि जब उन्होंने रिपोर्ट ट्वीट पे दिखाई तो उस ट्वीट की रिपोर्ट पे वो जो उनका मेडिकल नंबर था उसका जिक्र था, जो आइडेंटिफिकेशन नंबर होता है उसका जिक्र था। और ये नंबर जो हैं वो लेबॉरेटरीज जो ऑनलाइन रिपोर्टिंग करती हैं वो नंबर जो है उस रिपोर्ट के मुताबिक वो कई दफ़ा इसलिए भी दिया जाता है कि आप अपना अगर पता आपका तब्दील हो गया तो आप अपना पता उस पर तब्दील कर दें। इट इज़ टू यूज़ इट देमसेल्व्स। अब वो जब एक नंबर आ गया बाहर तो वो तो कोई भी इस्तेमाल कर सकता था। Anybody could have used that number और उस नंबर को इस्तेमाल करने की वजह से मेरा सवाल ये है कि चले अब वो रिपोर्ट अगर हैक करने की कोशिश की गई और उसमें मरीज का जो
ایک بلنڈر ہی کہہ سکتے ہیں کہ یہ جو پیشنٹ آئیڈینٹی نمبر ہے وہی آگے انہوں نے پبلک کر دیا. تو میرے خیال میں اب تو رپورٹ بالکل صاف ہے. تو اب ان کی صحت سے متعلق کیا اقدامات کرنے چاہیے اور عوام میں جو خدشات پھیلے ہوئے ہیں ان کو دور کرنے کے لیے حکومت کیا اقدامات کر رہی ہے؟ جب مریض جو ہے وہ کہتا ہے جی میں نے علاج ہی نہیں کروانا میں نے کروانا ہے تو اپنے معالجے سے, تو ہم نے تو ان کو انکار کبھی بھی نہیں کیا. اور جن سہولتوں کی یہ بات کر رہے ہیں وہ ساری سہولتیں پاکستان میں موجود ہیں. ہم نے ان کو یہ بھی کہا کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جو آپ کے معالج ہیں وہاں انہیں وہاں سے بلوانا چاہتے ہیں انگلینڈ سے, تو ہم ان کو بھی بلوا دیتے ہیں. ان کو بھی کہہ دیتے ہیں کہ وہ آپ کو ایگزامن کر لیں, ان کو آپ کے ٹیسٹ شیئر کر لیتے ہیں, آپ کی جو کنڈیشن ہے وہ شیئر کر لیتے ہیں. لیکن وہ کسی بات پہ ماننے کو ہی تیار نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نہیں. راشد صاحب صوبائی وزیر پنجاب ہمارے ساتھ لائن پر موجود. یہ کہتی ہیں کہ یہاں پر میاں محمد نواز شریف خود اپنا علاج نہیں کروانا چاہتے. اسی حوالے سے بات کریں گے کیونکہ ہم چاہتے ہیں نون لیگ کا موقف بھی جان لیں. تو محمد زبیر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہے. السلام علیکم زبیر صاحب اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. دیکھیے ان کی بیٹی بہت زیادہ پریشان ہے, مریم نواز ہے, وہ بھی ٹویٹ کر رہی ہیں اور اب انہوں نے یہ بھی کہہ دیا ہے کہ جب ان کو تو اب گردے کا بھی جو ہے وہ مرض لاحق ہے اور ان کی کڈنی میں سٹونز ہیں. اتنا کچھ چل رہا ہے اور گردے کی پین تو اللہ نہ کرے جس کو ہوتی ہے اس کو پتا ہے کہ پین اس سے برداشت ہی نہیں کی جا سکتی. اتنی پین میں رہنے کے باوجود بھی نواز شریف صاحب علاج ہی نہیں کرا رہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میاں نواز شریف کے حوالے سے, ان کی صحت کے حوالے سے, چاہے وہ ان کے ہارٹ کا پرابلم ہے یا گردوں کا پرابلم ہے یا دوسری ایشوز ہیں, وہ کافی عرصے سے, کافی مہینوں سے چل رہے ہیں. اور جب ان کے علاج کے لیے کہا گیا تو اس میں ادھر انہوں نے جو جس طرح سے پنجاب کی حکومت نے اور وفاقی حکومت نے جس طرح سے رسپانس دیا کہ ان کو پہنچا دیا اس جگہ جہاں گائنیکالوجسٹ جو ہے وہ ہیڈ آف دا ٹیم تھے. اب ظاہر ہے مرض ہے گردوں کا, مرض ہے دل کا, اور ان کی جو رپورٹ بنانے والے ڈاکٹرز کو ہیڈ کر رہے ہیں وہ گائنیکالوجسٹ ہیں. تو یہ اس قسم کا مذاق تو ظاہر سی بات ہے میاں نواز شریف کو ایکسیپٹ ہی نہیں تھا, اور اسی وجہ سے انہوں نے ہسپتال چھوڑ کے وہ واپس جیل میں چلے گئے. ہم اس لیے بتاتے ہیں مریم نواز بار بار کہ رسپانسبلٹی تمام جو ہے, اللہ نہ کرے کچھ ہوتا ہے یا جو آلریڈی ان کی جو تشویش ہے ان کی صحت کے حوالے سے, اس کی رسپانسبلٹی. سر میرا سوال یہ ہے کہ جو کی رپورٹس کے حوالے سے بات ہو رہی ہے اور بار بار اس پہ ٹویٹر میں ایک سیلاب ٹویٹس کا چھوڑ دیا گیا ہے کہ رپورٹ فیک ہے, لیبارٹری کا بائیک آؤٹ کر دو, یہ جعلی رپورٹ ہے, لیکن ابھی تک یہ نہیں بتایا جا رہا کہ اس الزام کے اندر سبسٹنس کتنا ہے, کیا خدشات کیا ہیں, کیا کہیں گے سر اس پہ؟ پنجاب کی جو وزیر صحت ہے یاسمین راشد صاحبہ, انہوں نے بھی عجیب بات کی ہے کہ جی لیب ٹیسٹ کی رپورٹ چینج کرنے کی کوشش کی ہے. ایک شخص جو کہ جیل میں بیٹھا ہے اور اس کی فیملی جو ہے ریسیونگ اینڈ پر ہے, وہ کیسے لیب ٹیسٹ کی رپورٹس چینج کر سکتے ہیں؟ منسٹر کنسرنڈ یاسمین راشد ہیں. تمام صحت کے حوالے سے جو بھی ادارے ہیں وہ ان کے انڈر آتے ہیں, پنجاب کے ہیلتھ منسٹر کے یا پنجاب کے وزیر اعلیٰ کے انڈر آتے ہیں. تو لیب ٹیسٹ اگر چینج کیا ہے تو بتا دیں یاسمین راشد صاحبہ کہ جی یہ دیکھیں لیب ٹیسٹ. صحیح. اچھا زبیر صاحب چلیں یہ بتا دیں کہ مریم نواز جب بھی کوٹ لکھپت جیل آتی ہیں تو باہر جو کارکن, جو متوالوں کا جو رش ہوتا ہے, متوالے جو کچھ کرتے ہیں وہ سب لوگ دیکھتے ہیں. کیا اس بار کیا نون لیگ نے سوچا ہے کہ جس طرح سے پہلے احتجاج کیا گیا تھا, جو کچھ کیا گیا تھا باہر اور جو میڈیا نے لوگوں کو دکھایا تھا, اس کے سدباب کے لیے اس کو روکنے کے لیے؟ جب پچھلی دفعہ مریم نواز جیل گئی تھی کوٹ لکھپت جیل, تو وہاں کارکنان کافی تعداد میں موجود تھے اور وہ بھی ایشو آیا کہ ٹرین کو رکوایا گیا کارکنوں نے, اور یہ سوال کہ کیا نون لیگ کو احتجاجی تحریک شروع کرنے والی ہے. دیکھیں نون لیگ نے تو پچھلے 2 سال میں جب سے نواز شریف جب وزیر اعظم تھے اس وقت سے جب کیس چل رہا ہے JIT اور پھر پاناما, اور پھر اس کے بعد جب وہ ڈسکوالیفائی بھی ہوئے اور غلط طریقے سے ہوئے, تو 150 کے قریب انہوں نے پیشیاں بھگتی ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ جی. رہنما مسلم لیگ نون محمد زبیر ساتھ موجود تھے اور سمجھ میں نہیں آ رہا, وہ بیمار بھی, اور وہ جیسے میں بات کر رہی تھی شفاعت, خدا نہ خاصہ جس کو کڈنی کی پین ہوتی ہے نا, مطلب چھوٹی سی بات بتا رہی ہوں, اگر پانی نہ پینے کی وجہ سے آپ کی کڈنی سے پین شروع ہو تو وہ پین برداشت نہیں ہو سکتی, اور اگر آپ کی کڈنی پہ سٹون ہو تو وہ تو اللہ نہ کرے. جیسے یاسمین راشد صاحبہ بھی بتا رہی تھیں کہ ڈائبٹیز کی وجہ سے ان کے کڈنیز جو ہیں وہ تھوڑے بہت اوپر نیچے ان کے فنکشنز ہیں, اور جو ریڈنگز آئی ہیں
وہ بھی کچھ اوپر نیچے ہیں نارمل لیول سے، لیکن اس کو کسی بھی طریقے سے تھرڈ سٹیج کڈنی ڈیزیز نہیں کہا جا سکتا. اس حوالے سے میرے خیال میں کل ایک یورولوجسٹ کو بھی وہاں بھیجا گیا اور اس کے بعد ایک لیٹر بھی وہاں سے جاری کیا گیا جس میں کہا گیا کہ جناب تمام لیبارٹری کی رپورٹس جو دیکھی گئی ہیں وہ بالکل نارمل ہیں، دے آر اپ ٹو دا نارمل لیول. اچھا میرے خیال سے کشمیری میں ہے نا تو ان کو کھانے پینے کا تھوڑا بہت شوق بھی ہے، پھر جب کھاتے ہیں میرے سننے میں تو آتے ہیں کہ جیل میں بھی اچھا خوراک کھا رہے ہیں، تو اب میاں صاحب بھی خیال رکھیں. اور اگر چلے جائیں ان کی بیٹی واقعی پریشان ہے، اور کون بیٹی ہے جو پریشان نہیں ہوگی اگر باپ جو بیمار ہوگا، تو میاں صاحب کو بھی چاہیے کہ تھوڑی اپنی ضد چھوڑیں اور ہسپتال جائیں اور اپنا علاج کرائیں، اور کیونکہ گورنمنٹ نے تو پیشکش کر دی ہے. اور عوام الناس سے گزارش ہے کہ کسی بھی قسم کی رپورٹ جو اس حوالے سے میاں صاحب کی صحت کے حوالے سے سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہیں ان پہ بظاہر تھوڑی دیر کے لیے ویٹ کریں تاکہ جب تک کہ حکومتی ترجمان سے اس کی تصدیق نہ ہو جائے، کیونکہ ماشاءاللہ آپ کو پتہ نا ٹرولنگ کا اور فیک اکاؤنٹس کا ایک سیلاب ہے آج کل مس انفارمیشن کا.